پشاور روڈ اور سوری پشاور موڑ اتوار بازار میں شدید قسم کی آگ لگ چکی ہے. صبح 10 بجے کی آگ لگی ہوئی ہے. اسٹل فائر فائٹر لگے ہوئے ہیں آگ بجھانے میں, اور ابھی تک آگ مسلسل لگی ہوئی ہے. اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں کی بھیڑ بھی ہے, انتظامیہ بھی موجود ہے. یہاں پہ سب سے بڑا یہاں پہ آپ نے اعلانات کرتے ہیں.